شمال راج تحسین پیش کرتے ہیں جناب علی اصغر خان گرمانی صاحب کے اہل پاکستان کے زبردست سیمت جاری ہے سارے اللہ گرین گرون پروائڈ کرنے پر ہم شکریہ ادا کرتے ہیں زمین مٹی تھی نا سیمی فائنل ہے سنجی تریف کو نہیں لگنا وہ ہے فائنل آج ہے Yeah.